بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا معلمين، اللهم كل ويكل وجد من حسن تلواتك عليها وعلى أبعاد في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوى تمتعوا فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. كتاب معصوم ہے، پیارا ہے، بھلا ہے، عباس مصحف ناطق کے گود میں پلا ہے، عباس پانچ معصوموں نے دعا مانگی ہے، تب جا کر اس زمانے کو ملا ہے عباس، عباس کا وہ تیور جلال کے خود موت رکھ رہی ہے، قدم دیکھ بھال کے ازگر کو شہ نے مانگا کلیجا سنبھال کے، ہاتھوں پر ماں نے رکھ دیا دل کو نکال کے